بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو غیر اللہ کو شریک بناتے ہیں اور انہیں یوں محبوب رکھتے ہیں جیسے اللہ کو رکھنا چاہیے. اور اہل ایمان سب سے زیادہ اللہ سے محبت رکھتے ہیں. کاش ظالموں کو آج یہ بات سوجھ جائے جو انہیں عذاب کو دیکھ کر سوجھے گی کہ قوت تمام اللہ کی ہے اور اللہ شدید عذاب دینے والا ہے. سورہ البقرہ آیت نمبر 165. اللہ اکبر.